कमरे में हल्की हल्की रोशनी थी। रोहान लैपटॉप खोले स्क्रीन पर नजर आते डॉक्टर बासित से बात करने में मगन था। 1 महीना हो गया था उसे सऊदी हवेली आए हुए। वो कुरान पाक को समझ कर पढ़ रहा था। उसे डॉक्टर बासित के हर बयान हर लेक्चर को सुना था। उसे जो भी उलझन होती थी वो सबसे पहले उन्हें कॉल करता था, और एक ऐसी ही उलझन लिए वो आज भी हाजिर था। कुरान पाक वो किताब है जिसे समझने के लिए एक मौलम की ज़रूरत होती है। वो मौलम जो सही इल्म रखता हो, जिसका दिल साफ़ हो और अल्लाह की मोहब्बत से लबरेज हो। और रूहान जबील को डॉक्टर बासित से बेहतर मौलम नहीं मिल सकता था। तहलीक इंसान किससे हुई है डॉक्टर साहब? एक मुकाम पर कुरान करीम में बयान किया गया है कि इंसान को नतफ़े से पैदा किया गया, जबकि एक दूसरे मुकाम पर कहा गया है कि आदमी को मिट्टी से पैदा किया गया। क्या ये दोनों आयात बाहम मुस्तासातम नहीं? आप साइंसी तौर पर कैसे साबित कर सकते हैं कि इंसान को मिट्टी से पैदा किया गया है? मुझे ये चीज़ उलझा रही है। आप मेरी उलझन को दूर करें। रूहान की बात सुनकर डॉक्टर बासित मुस्कुरा दिए और फिर उन्होंने बोलना शुरू किया। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। कुरान करीम में बनी नो इंसान की हकीर इब्तदा की तरफ इशारा करते हुए कहा गया है कि उसे मादा मनूया के कतरे से पैदा किया गया। ये बात मुतअद्दिद आयत में कही गई, जिनमें से सूरह कयामा की हस्ब झेल आयत भी शामिल है। क्या वो एक हकीर पानी का नतफ़ा ना था जो एक रहम मादर में टपकाया जाता है? सूरह कयामा 35 आयत 37। कुरान करीम मुतअद्दिद मुकामात पर इस बात का जिक्र भी करता है कि बनी नूह इंसान को मिट्टी से पैदा किया गया। हस्ब झेल आयत में बनी नूह इंसान की तख्लीक और इब्तिदा की तरफ इशारा किया गया है। इरशाद बारी ताला है, लोगों, अगर तुम्हें ज़िंदगी बाद मौत के बारे में कुछ शक है तो तुम्हें मालूम होना चाहिए कि बेशक हमने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया। सूरह हज 22 आयत 5। अगर तुम गौर करो तो दूसरे सवाल का जवाब कि इंसान मिट्टी से बना है आसानी से जान सकते हो। मौजूदा दौर में हमें मालूम है कि जिसमें इंसानी के अंसर यानी कि एलिमेंट्स जिनसे मिलकर इंसानी जिस्म वजूद में आया है, सब के सब कम या ज़्यादा मिकदार में मिट्टी में शामिल है। तो ये इस आयत कुरान की साइंसी तौजिया है, जिसमें कहा गया है कि इंसान को मिट्टी से पैदा किया गया। और ये तो तुम भी जानते हो कि इंसानी जिस्म एक मैटर है, और मैटर यानी मादे में मिट्टी भी शामिल है। कुरान की बाइस आयत में अगर ये फरमाया गया है कि आदमी नतफ़े से पैदा किया गया, यानी बाइस और आयत में कहा गया है कि उसे मिट्टी से पैदा किया, तो इन दोनों बातों में से कोई तसाद नहीं। तसाद से मुराद तो ऐसे बयानात हैं जो बाहम मुख्तलिफ हों या मुतसादिम हों और बायक वक्त सही ना हों। डॉक्टर बासित खामोश हुए थे। 22 मुकामात पर कुरान करीम ये भी कहता है कि इंसान को पानी से पैदा किया। मिसाल के तौर पर सूरह फरकान में कहा गया, और वही अल्लाह है जिसने आदमी को पानी से पैदा किया। इससे क्या मतलब हुआ? रूहान पूछ रहा था। अच्छा ये बताओ तुम्हें क्या पसंद है? डॉक्टर बासित ने निहायत अनरिलेटेड सवाल किया था। रूहान सोच में पड़ गया था। इस वक्त तो मुझे चाय पसंद है। रूहान ने अपने सामने रखी चाय के कप को देखते हुए कहा था। अच्छा, फ़र्ज़ कीजिए मैं ये कहता हूँ कि चाय का कप तैयार करने के लिए पानी दरकार है, लेकिन उसके लिए चाय की पत्ती और दूध या मिल्क पाउडर भी दरकार होता है। तो क्या ये दोनों बयानात मुस्ताद हैं? डॉक्टर बासित पूछ रहे थे। नहीं, क्योंकि चाय इन सारी चीज़ों से मिलकर बनती है। आरजे ने जवाब दिया था। तुम अपने सवाल का जवाब खुद दे चुके हो, क्योंकि पानी और चाय की पत्ती दोनों ही चाय की प्याली तैयार करने के लिए ज़रूरी हैं। मज़ीद बरआं, अगर मैं मीठी चाय बनाना चाहूँ तो उसमें चीनी भी डाल सकता हूँ। लिहाजा कुरान जब ये कहता है कि इंसान को नतफ़े, पानी और मिट्टी से तख्लीक किया गया, तो उसमें कोई तसाद नहीं, बल्कि तीनों में इम्तियाज़ कायम किया गया है। चीज़ों में इम्तियाज़, कॉन्ट्रडिक्शंस का मतलब एक ही मौजू के ऐसे दो तसव्वुरात के बारे में बात करना जो बाहम मुतसादिम ना हों। मिसाल के तौर पर, अगर मैं ये कहूँ कि इंसान हमेशा सच बोलता है और आदतन झूठा है, तो ये एक मुतसाद बात होगी। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि ये आदमी दयानतदार, मेहरबान और मोहब्बत करने वाला है, तो ये उसके मुख्तलिफ सिफ़ात में इम्तियाज़ ज़ाहिर करने वाला एक बयान होगा। इसलिए कोई भी कुरानी आयत दूसरी आयत के मुस्ताज़ात नहीं है, बल्कि सारी आयतें एक दूसरे के मुतसादिम हैं, जो मुख्तलिफ जगह पर इंसानी जिस्म की तख्लीक के मुख्तलिफ अनासर को बयान करती हैं। समझ गए मियाँ? वो पूछदिली से पूछ रहे थे। जी, जी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब।
روحان سرشار سا کہہ رہا تھا۔ اس کی ایک اور الجھن دور ہو گئی تھی۔ اس کے دل نے اس پل شدت سے خواہش کی تھی کہ وہ ڈاکٹر باسط کی طرح علم والا بن جائے۔ وہ ایسا ہی ایک عام سا دن تھا۔ روحان لوج میں ٹی وی لگائے خبریں سن رہا تھا اور ساتھ ساتھ اپنے لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا۔ اسے تمام گھر والوں نے اب اپنی پڑھائی جاری کرنے کا کہا تھا۔ روحان کو اپنے باپ کی طرح نہ تو سیاست پڑھنے میں دلچسپی تھی اور نہ ہی ضیاء جبیل کی طرح معاشیات میں۔ حشام نے بھی دونوں سے الگ انگریزی ادب کو چنا تھا اور روحان بھی جینیٹکس میں ایم فل کرنا چاہتا تھا۔ وہ اس وقت مختلف یونیورسٹیز میں داخلے کے لیے اپلائی کر رہا تھا جب ٹی وی پر چلنے والے خبر نے دھماکہ کیا۔ لیپ ٹاپ پر پھسلتی انگلیاں کام کر رکی تھیں۔ ٹی وی پر اینکر کسی لڑکی کی خودکشی کی خبر سنا رہی تھی۔ محترمہ خانم اس دارالعمان میں کچھ دن پہلے آئی تھیں۔ ان کا چہرہ جھلسا ہوا تھا۔ کہتے ہیں کسی لڑکے نے ان کے چہرے پر تیزاب پھینک کر مارنے کی کوشش کی تھی، لیکن خوش قسمتی سے وہ بچ گئی۔ لیکن بدقسمتی کہ ان کا چہرہ جھلس گیا۔ کل رات دارالعمان کے ایک کمرے میں پنکھے سے لٹک کر خانم نے خودکشی کر لی۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، پولیس تفتیش اور تحقیق کے لیے یہاں پہنچ چکی ہے۔ اینکر کچھ اور بھی کہہ رہی تھی، لیکن روحان کو حویلی کی عمارت اپنے سر پر گرتی محسوس ہو رہی تھی۔ خانم، اس کے لب پڑپڑا رہے تھے۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھا تھا اور سامنے رکھے میز سے گاڑی کی چابی اٹھائی تھی۔ روحان کو اپنی روح فنا ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ معاف ہوتے دماغ کے ساتھ گھر سے باہر نکلا تھا۔ شاہ بیٹا کہاں جا رہے ہو؟ بی جان لان میں مالی کے سر پر کھڑی اچھے سے پودوں کی کاٹ چھانٹ کروا رہی تھیں۔ روحان کو جاتے دیکھا تو آواز دی، لیکن وہ سن کہاں رہا تھا۔ وہ لڑکھڑاتا گاڑی لے کر حویلی سے نکل گیا تھا۔ کیا آپ لوگ بتائیں گے یہاں کیا ہوا تھا؟ وہ کامتے وجود کے ساتھ پوچھ رہا تھا۔ اس کے ہونٹ خشک ہو چکے تھے۔ روحان اس دارالایمان میں پہنچ چکا تھا۔ پولیس انسپکٹر جانتا تھا کہ وہ سعید جبیل کا بیٹا تھا۔ اسے اندر جانے دیا گیا تھا۔ خانم کو دفنا دیا گیا تھا۔ روحان کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ وہاں پر کوئی بھی شخص خانم کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا تھا۔ وہ کچھ دن پہلے یہاں آئی تھی۔ روحان نے موبائل سے تصویر نکال کر اس لڑکی کے سامنے کی تھی جس کے ساتھ خانم ٹھہری تھی۔ پتہ نہیں جی، جب وہ یہاں آئی تو اس کا چہرہ جلا ہوا تھا۔ شاید وہ پہلے ایسی ہی ہو، لڑکی نے ہم سے لہجے میں جواب دیا تھا۔ کسی کو بھی مرنے والی لڑکی کے نام کے سوا کچھ معلوم نہیں تھا۔ روحان کو اپنے سامنے ہر منظر دھندلاتا محسوس ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نمی پھیل گئی تھی۔ اس سے اپنے دل کو دھاڑے مارتے پایا تھا۔ وہ وہاں کے ایک ملازم کے ساتھ قبرستان آیا تھا۔ تازہ قبر، نم مٹی، تازہ پھول۔ خانم، وہ پوری قوت سے چلایا تھا۔ تم ایسے نہیں مر سکتی۔ میرے ساتھ ایک بار پھر اتنا بڑا ظلم نہیں ہو سکتا۔ وہ رو دیا تھا۔ ان 3 سالوں میں ایک دن بھی ایسا نہیں تھا جب اس سے خانم کو نہ سوچا ہو۔ وہ اس کی سوچوں میں رس بس گئی تھی۔ جانے وہ اس قبرستان میں بیٹھا کتنی دیر تک روتا رہا تھا۔ آہستہ آہستہ وہ اپنے حواس کھو رہا تھا اور پھر اسے سب ختم ہوتے محسوس کیا تھا، اپنا آپ بھی۔ 1 مہینہ گزر گیا تھا۔ روحان پتھر کا ہو چکا تھا۔ مسکراہٹ اس کے لبوں سے چھن گئی تھی۔ سعید حویلی کے لوگ اس کی حالت پر کڑنے لگے تھے۔ کمرے میں گہری خاموشی چھائی تھی اور اس خاموشی میں ارتعاش اس کے موبائل پر ہونے والی بل سے پیدا ہوا تھا۔ مدیحہ کا فون تھا۔ وہ رخصت ہو کر اپنے گھر جا چکی تھی۔ اس سے پتہ نہیں کیا سوچ کر فون اٹھا لیا تھا۔ کیسے ہیں بھائی آپ؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ تم کیسی ہو گڑیا؟ روحان نے اپنے لہجے کو حشاش بنانے کی کوشش کی تھی جو کہ ناکام رہی تھی۔ خانم کی موت کا یقین کرنا دنیا میں سب سے مشکل کام تھا۔ جی بھائی میں ٹھیک ہوں۔ مدیحہ جیسے زبردستی مسکرائی تھی۔ تم انتہائی ذلیل اور گھٹیا عورت، تمہیں میں آج نہیں چھوڑوں گا۔ فون سے آواز ابھری تھی۔ یہ مدیحہ کے شوہر فرقان کی آواز تھی۔ روحان اچھے سے پہچانتا تھا اس آواز کو۔ اچانک مدیحہ کی چیخنے کی آواز ابھری تھی اور پھر فون بند ہو گیا تھا۔ ہیلو ہیلو مدیحہ، کیا تم ٹھیک ہو؟ روحان کو ایک جھٹکا سا ہوا تھا۔ اسے محسوس ہوا تھا جیسے فرقان نے مدیحہ کو مارا تھا۔ وہ کچھ دیر پریشانی سے کمرے میں ٹہلتا رہا۔ وہ بار بار مدیحہ کا نمبر ملا رہا تھا جو بن جا رہا تھا۔ کچھ سوچنے کے بعد وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ مدیحہ کا سسرال ملتان میں ہی تھا۔ وہ اس کے سسرال پہنچ گیا تھا۔ مدیحہ کہاں ہے؟ اس سے ملازمہ سے پوچھا تھا جو روحان کو دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ وہ جی وہ ملازمہ پوری طرح سے اکلا رہی تھی۔ مدیحہ؟ وہ اب آوازیں دے رہا تھا۔ وہ جی اپنے کمرے میں ہے۔ ملازمہ نے اوپر کمرے کی جانب اشارہ کیا تھا۔ وہ سیڑھیاں پلنگتا اس سے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ کمرے میں اندھیرا تھا۔ لائٹ چلانے پر مدیحہ کی حالت دیکھ کر وہ دنگ رہ گیا تھا۔ وہ نیچے قالین پر بے سدھ پڑی تھی۔ پیشانی اور ہونٹ سے خون نکل رہا تھا۔ مدیحہ گڑیا، کیا ہوا تمہیں؟ اٹھو۔
रूहान उसकी जाने पड़ा था। हाईवे पर जहाज़ के पहियों से रगड़ खाने की आवाज़ उभरी थी। वो आलूदगी की हालत से एकदम बेदार हुआ था। चेहरे का रुख मोड़कर जहाज़ के शीशे से बाहर देखा। जहाज़ लैंड कर चुका था। वो लंदन पहुंच चुका था। जहाज़ के शीशे पर हल्की हल्की बारिश की बूंदों ने बाहर के मंजर को धुंधला किया था। रूहान का यहाँ की यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ था। वो अपने आगे की पढ़ाई के लिए यहाँ आया था। वक्त कैसे सिरकता है कुछ पता नहीं चलता। वो सबकी यादें लिए लंदन आ गया था और अपने साथ बहुत सी उदासियां लाया था। जहाज़ अब पार्किंग स्टैंड ट्यूब से जा लगा था। रोहान ने आंखें बंद करके एक गहरी सांस ली थी। उससे हानम की खुशबू को अपने आसपास महसूस किया था। मोहब्बत साथ है मुझ में, कोई फरहाद है मुझ में, नहीं वीरान अंदर से, खुदा की याद है मुझ में, जो हरदम साथ रहता है, मेरा हमराज है मुझ में, मैं खुद से कट नहीं सकता, मेरी बुनियाद है मुझ में, अगरचा मैं कफस में हूँ, कोई आज़ाद है मुझ में, जो मुझको ज़दर रखता है, अजीब सा याद है मुझ में, ज़मीरे ज़िंदा की सूरत, मेरा उस्ताद है मुझ में, नहीं अब मैं नहीं सहर कि वो आबाद है मुझ में। पार्किंग स्टैंड पर लगी ट्यूब से मुसाफिर जहाज से टर्मिनल पर उतर रहे थे। रूहान भी आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता टर्मिनल से लॉन्च की तरफ बढ़ा। शाम अपने पर फैला चुकी थी। हल्की हल्की बूंदाबांदी ने लंदन को खुशबूदार बना दिया था। लॉन्च में कागजात की कार्रवाई के बाद वो लॉन्च से बाहर निकला था। पत्थर से बने फर्श गीले हो गए थे। खूबसूरत मदहोश और ठंडी हवा ने उसका इस्तकबाल किया था। सबील उसे लेने आने वाला था मगर अभी तक नहीं पहुंचा था। वो वेटिंग एरिया में रखे पत्थर के बेंचों में से एक पर बैठ गया था। कंधे पर लटके बैग और एक सूटकेस के अलावा वो कुछ नहीं लाया था। पत्थर के बेंच पर बैठने के बाद रूहान ने एक नज़र आसमान की तरफ देखा। वक्त ने उस मंजर को कैद किया था और वक्त ये मंजर पहले भी दोहरा चुका था। पंजाब यूनिवर्सिटी में लकड़ी के बेंच पर चेहरा आसमान की तरफ किए वो हलाओं में जाने क्या ढूंढ रही थी। बारिश की बूंदों ने रूहान के चेहरे को छुआ तो वो उस लड़की के शहर से बाहर निकला था। कुछ मन चले लड़के लड़कियों को उससे बारिश में भीगते देखा था। वो खुद भी तो भीग रहा था। वो अपना बातन जल करना चाहता था जो सदियों से किसी आग की भट्टी में जल रहा था। लेकिन अंदर जलती आग को बुझाना बारिश के बस में भी नहीं होता। ये बस जाहिर को भिगो सकती है। भड़कते शोलों को किसने देखा है? कितना कुछ बदल गया था। वो कितना कुछ बदल कर आया था। रूहान ने बेंच के पिछले हिस्से से कमर टिकाई और आंखें मूंद ली थी। दूर कहीं हर चीज़ कटमट होने लगी थी। रूहान ने अपने आप को उस कब्रिस्तान में पाया था जहाँ वो उम्मे हानम की कब्र पर पागलों की तरह रोया था। उसे अभी कुदरत के फैसलों की इतनी समझ नहीं आई थी। उसे अभी सफ़र तय करना था। जुदाई की आग को सीने में लेकर जो सफ़र तय किया जाता है वो मज़ीद मुश्किल हो जाता है। पैरों में आंवले पड़ जाते हैं। हाड़दार झाड़ियों से जो रास्ते पर उगी होती हैं पाँव लहूलुहान हो जाते हैं। लेकिन मंजिल का नशा इंसान को रुकने नहीं देता। कहीं दूर उसके दिल में भी एक मोहम सी उम्मीद बाकी थी। उस सहरा के मिल जाने की उम्मीद, कहीं अचानक नजर आ जाने की ख्वाहिश। और ख्वाहिशात को पूरा होने में वक्त दरकार होता है। एक लंबा सफ़र तय करना पड़ता है और रूहान ने उस सफ़र का आगाज़ कर दिया था। उस रोज़ उस कब्रिस्तान से मुलाजिम उठा कर लाए थे उसे। वो अगले दिन तक बेहोश रहा था। तेज़ बुखार से उसका जिस्म पक रहा था। या अल्लाह, मेरे बच्चे को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा। बीजान उसे पानी की ठंडी पट्टियाँ करते हुए दुआएं मांग रही थी। डॉक्टर ने इंजेक्शन लगाया था। धीरे धीरे रात की किसी पहर में उसका बुखार का जोर टूट गया था। लेकिन जब उसकी आंख खुली तो रूहान को अपने दिल के बैंड करने की आवाज़ें साफ सुनाई दे रही थी। आंखों में नमी घुल गई थी। वो उसे कितना चाहता था ये आज पता चला था। दुनिया में शायद ही किसी मर्द ने किसी औरत से इतनी मोहब्बत की होगी जितनी रूहान बिन हैदर जबील ने उम्मे हानम से की थी। उसे तो खुद अपनी मोहब्बत की शिद्दत का अंदाज़ा नहीं था। हौसला रखो मियाँ, कुदरत के फैसलों में छुपी मसलियत हम नहीं जानते। ये बस खुदा ही बेहतर जानता है। तुम खुद को मजबूत बनाओ। तुम्हें अभी बहुत कुछ करना है। और याद रखना, इस मुश्किल सफ़र में तुम्हारी मोहब्बत ही तुम्हारी ताकत बनेगी। ये मेरा वादा है तुमसे। डॉक्टर बासित की बात सुनकर मुस्कुरा दिया था। वक्त बहुत बड़ा खिलाड़ी है। वक्त से ज़्यादा शातिर कोई नहीं। ये इंसान को तोड़ने में कोई कमी नहीं छोड़ता। जब एक इंसान वक्त और हालात का मुकाबला करने के लिए खड़ा हो जाता है वक्त उस पर हालात की ऐसी कारी सर पे लगाता है कि इंसान बिलबिला कर रह जाता है। वक्त ने रूहान के साथ भी ऐसा ही कुछ किया था। उसकी जान से प्यारी इकलौती बहन को उसके शोहर ने बुरी तरह से मारा था। उसके जिस्म पर जगह जगह जख्मों के निशान थे।
रोहान गुस्से से पागल हो रहा था। उसे उठाकर हॉस्पिटल लेकर आया था। मधिया के जख्मों पर जगह जगह पट्टियां की गई थीं और पट्टियों में जकड़े उसके वजूद को देखकर रोहान का दिल कर रहा था वो सबको आग लगा दे। लेकिन वो मधिया के होश में आने का इंतजार कर रहा था ताकि उससे तफसील से बात कर सके। 1 घंटे बाद डॉक्टर ने उसके होश में आने की इत्तला दी थी। मधिया। वो बेख्तियार ही कमरे की तरफ भागा था। मधिया अपनी आंखें खोलने की कोशिश कर रही थी जो सूजन का शिकार थी। वो पहले से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी। मेडिकल की तलबा होने के बावजूद मधिया अपना बहुत ख्याल रखती थी। वो जबील ख़ानदान से थी और उस ख़ानदान में मौजूद तमाम नक्कोस की तरह वो भी बहुत प्यारी थी। बेड पर पड़ा वो वजूद कहीं से भी रूहान को मधिया जबील का नहीं लगा था। भाई! मधिया ने उसे पहचानने के बाद फ़ौरन पुकारा था। क्या हुआ गुड़िया, रो क्यों रही हो? और ये सब क्या हुआ है? रूहान ने उसका हाथ थामते हुए पूछा था। वो पूरी तरह हिचकियों से रो रही थी। उसका नाजुक वजूद कांप रहा था। रूहान को अपना दिल कटता महसूस हो रहा था। उसने तो आज तक घर में किसी को मधिया को डांटने तक नहीं दिया था, और कहाँ अब उसे जानवरों की तरह तशद्दुद का निशाना बनाया गया था। क्या हुआ है मुझे बताओ, और रोना बंद करो। रूहान ने उसे अपने करीब किया था। भाई, मुझे वहाँ नहीं जाना। वो फुरकान वो अच्छे इंसान नहीं है। उन्होंने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया और मुझे रोज़ मारते हैं। वो मुझे बदकिरदार कहते हैं। मधिया की बातें सुनकर रोहान को अपना सांस रुकता महसूस हुआ था। उसके चेहरे की रगें तन गई थीं। गुस्से की शदीद लहर उसके पूरे जिस्म में फैल गई थी। हुआ कुछ यूं था कि मधिया जिस इदारे में पढ़ती थी वहाँ उसका एक क्लास फेलो था, अरहम नाम का, जो उसे बहुत पसंद करता था और कितनी बार अपनी पसंदीदा का इजहार कर चुका था। पसंद तो मधिया भी उसे करती थी, लेकिन उससे कभी इकरार नहीं किया था। वो अपने खानदान को जानती थी। वो जानती थी उसकी शादी उसके बड़े बाबा और छोटे पापा साईं की मर्जी से होगी। इससे पहले कि इस पसंद को इजहार का मौका मिलता, आनन फानन उसका रिश्ता पक्का हुआ और निकाह हो गया। वो कितने दिन यूनिवर्सिटी नहीं गई। क्या हुआ मधिया, तुम ठीक हो? इतने दिनों से यूनिवर्सिटी नहीं आई। अरहम का मैसेज पढ़कर उसे बहुत दुख हुआ था। उनकी कभी फ़ोन पर बात नहीं हुई थी। अरहम का पहली दफ़ा मैसेज आया था, मेरा निकाह हो चुका है, मुझे अब तंग मत करना। वो उसे जवाब दे चुकी थी। ऐसा नहीं हो सकता, मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ। तुम किसी और से कैसे शादी कर सकती हो? उसके सवालों से तंग आकर वो फ़ोन बंद कर चुकी थी। और फिर वो हुआ जिसका कभी किसी ने सोचा नहीं था। आरजे का एक्सीडेंट हुआ था। उसके मरने की खबर मिली थी। दुख इतना बड़ा था कि मधिया अपना दुख भूल गई थी। और फिर एक दिन लड़के वालों की तरफ से जोर देने पर उसकी रुखसती कर दी गई। उसी रात जब फुरकान कमरे में आया तो मधिया बेड पर नहीं थी। यकीनन वो वॉशरूम में थी। अलबत्ता उसका मोबाइल बेड पर पड़ा हुआ था जो कब से रिंग कर रहा था। फुरकान ने आगे बढ़कर फ़ोन उठाया था। कहाँ मसरूफ़ हो तुम मधिया? बात क्यों नहीं करती हो? मैं जानता हूँ तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो। फिर तुमने किसी और से शादी क्यों की? मैं अपने घर वालों को तुम्हारे घर भेजने ही वाला था। अरहम नॉन स्टॉप बोल रहा था। किसी लड़की के मुंह से इस तरह की बातें सुनकर फुरकान का पारा हाई हुआ था। उससे मोबाइल को गुस्से से दीवार में मारा था। कुछ टूटने की आवाज़ सुनकर मधिया बाहर निकली थी। वो अपने कपड़े बदल चुकी थी। मुसलसल भारी कपड़ों में बैठने की वजह से उसकी कमर अकड़ गई थी। रात के 3:30 बजे का वक्त था। वो अब आया था। मधिया ने हैरत से पहले फुरकान और फिर मोबाइल को देखा जो कई टुकड़ों में बट चुका था। मधिया को अपनी टांगों से जान निकलती महसूस हुई थी। सैयद फुरकान और कुछ नहीं बल्कि एक पढ़ा लिखा जाहिल था। वो गुस्से में फनकारता मधिया की तरफ बढ़ा था। इससे पहले वो कुछ कहती, फुरकान ने उसके मुंह पर थप्पड़ मारा था। वो नीचे गिरी थी। मधिया के तो होश उड़ गए थे। बदसौत औरत, तुम्हें मैं छोड़ूंगा नहीं। वो अब मुंह से गलासत पक रहा था और फिर ये सिलसिला रुका नहीं था। साल होने वाला था। वो ऐसे ही फुरकान के तशद्दुद का निशाना बनी थी। उसके ख़ानदान को वो घटिया कहता था। उससे बदकिरदार कहता था। वो कहती तो किससे कहती? बीजान ने रुखसती के वक्त कहा था कि अब उसका सब कुछ फुरकान ही है। वो तुम्हारा मुहाफिज है, लेकिन यहाँ तो वो उसके लिए मौत का फरिश्ता बनकर आया था। उसकी खुशकिस्मती थी कि आज रूहान ने फ़ोन पर सब सुन लिया, वरना मज़ीद कुछ दिनों में वो मर ही जाती। अपनी बहन के मुंह से दिल दहला देने वाली बात सुनकर रूहान के पूरे जिस्म में अजियत की लहर फैल गई थी। भाई, मुझे फुरकान के साथ नहीं रहना। वो बहुत बुरा है। मैंने कुछ नहीं किया। वो रो रो कर बता रही थी। तुम फिक्र ना करो, मैं करता हूँ उसका इलाज। वो एक झटके से खड़ा हुआ था। भाई, वो बहुत खतरनाक है। वो आपको भी नुकसान पहुंचाएगा। वो डर गई थी। तुम फिक्र ना करो और पुरसुकून हो जाओ। अब सब ठीक होगा। वो उसका गाल थपथपाकर दरवाजे की तरफ बढ़ा।
اس سے پہلے وہ دروازے تک پہنچتا فرقان اندر داخل ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ تھی، لیکن وہ خود پر قابو پا چکا تھا۔ یہاں کیوں لائے ہو اسے؟ لیڈی ڈاکٹر گھر آ جاتی۔ فرقان غصے سے بولا تھا۔ اس کی بات سن کر روحان کا دماغ گھما۔ یہ کیا کیا ہے تم نے میری بہن کے ساتھ؟ روحان غصے سے سرخ آنکھیں لیے دھاڑا تھا۔ اس سے خود پر صبر رکھنے کے لیے مٹھیاں بھیج رکھی تھی۔ کچھ نہیں کیا میں نے۔ یہ تمہاری بہن، دیکھ رہے ہو اسے؟ چکر چلاتی ہے دوسرے لڑکوں سے، بدکار ہے یہ۔ فرقان کے لہجے میں حکارت تھی۔ ایک پل کے لیے روحان سن ہوا تھا۔ بدکار ہو تم مس ام خانم، بدکار ہو تم۔ اس کے اپنے الفاظ اس کی سماعت سے ٹکرائے تھے۔ آج پتہ چلا تھا اسے کہ یہ الفاظ سننا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ اس کے الفاظ وقت نے آج اسے لوٹائے تھے۔ یہ بس ایک پل تھا، اگلے ہی پل وہ فرقان کی طرف بڑھا تھا اور ایک زوردار گھونسا اس کے منہ پر رسید کیا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ بات کہنے کی؟ تم جانتے بھی ہو وہ تمہاری بیوی ہے اور تم اس پر ہی کیچڑ اچھال رہے ہو۔ روحان کا گھونسا کھا کر فرقان لڑکھڑایا تھا۔ میں جانتا ہوں وہ میری بیوی ہے، لیکن شاید تم بھول گئے ہو۔ وہ میری ہے، میں جو چاہے کروں، اور یہ ہمارا آپس کا معاملہ ہے۔ آواز بحال ہونے پر فرقان چیخا تھا۔ مدیہ تو پھٹی پھٹی نگاہوں سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ وہ تمہاری بیوی ہے، تمہاری غلام نہیں۔ جو تم چاہو گے وہ سلوک کرو۔ روحان کو غصہ آ رہا تھا۔ ایسی گھٹیا اور بدکار بیوی اسی قابل ہے۔ اس سے پہلے فرقان مزید کچھ کہتا، روحان نے اسے پکڑ لیا تھا اور اب وہ اسے پوری طرح پیٹ رہا تھا۔ نکاہت کی وجہ سے مدیہ کی چیخ بھی نہیں نکل رہی تھی۔ وہ بیڈ سے اترنا چاہتی تھی، لیکن ہاتھ میں لگی ٹرپ اسے اس بات کی اجازت نہیں دے رہی تھی۔ میرا ایمان اور عقیدہ بدلا ہے، میری فطرت بدلی ہے، میرا رخ اللہ کی طرف مڑا ہے، لیکن یہ مت سمجھنا کہ میں لڑنا بھول گیا ہوں۔ میں تم جیسے گھٹیا لوگوں کے لیے آج بھی عارضی ہوں۔ اگر تم نے دوبارہ کسی لڑکی کو چھوا یا اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا تو میں تمہاری جان سے مار ڈالوں گا۔ وہ دبی دبی آواز میں چیخا تھا۔ کمرے میں رکھی چیزوں سے ان کے ٹکرانے کے باعث نیچے گر کر آوازیں ابھری تھیں، جسے سن کر نرسیں اور ڈاکٹر کمرے میں آئے تھے۔ دونوں کو مشکل سے چھڑوایا گیا تھا۔ دونوں پوری طرح سے ہانپ رہے تھے۔ فرقان جو اپنے آپ کو شیر سمجھتا تھا، روحان سے اچھی خاصی دھلائی کروانے کے بعد اب صدمے میں تھا۔ وہ گھور گھور کر مدیہ کو دیکھ رہا تھا۔ آپ لوگوں کو پتہ نہیں کہ یہ ہسپتال ہے؟ جائیں یہاں سے۔ ڈاکٹر نے فرقان کی طرف دیکھ کر کہا تھا۔ وہ غصے سے سب کو دیکھتا چلا گیا تھا۔ تم نے اس پر ہاتھ کیوں اٹھایا روحان؟ تم جانتے ہو تمہارا بہنوئی ہے۔ سعید جبیل نے اسی کلاس لگائی ہوئی تھی۔ ڈیڈ، وہ جاہل آدمی انسان کہلانے کے لائق نہیں۔ روحان نے دو بدو جواب دیا تھا۔ جو بھی ہوئے، مسئلہ جو بھی تھا بیٹھ کر سلجھایا جا سکتا تھا۔ سیاہ جبیل نے کہا تھا۔ بڑے ڈیڈ، اس مسئلے کا صرف ایک ہی حل ہے۔ مدیہ اس جانور کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ بہتر یہی ہوگا کہ فرقان اسے طلاق دے۔ وہ آرام سے اپنی بات کہہ چکا تھا، لیکن اس کی اس بات نے سعید حویلی کی بنیادوں کو ہلا دیا تھا۔ بی جان نے دہل کر اپنے سینے پر ہاتھ رکھا تھا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو شاہ بیٹا؟ ایسا نہیں ہو سکتا، بی جان نے کہا تھا۔ یہ میرا نہیں، مدیہ کا فیصلہ ہے، اور میں اس کا ہر قیمت پر ساتھ دوں گا۔ میں اسے مرنے کے لیے اس جانور کے حوالے نہیں کر سکتا۔ لیکن اس خاندان میں کبھی کسی نے طلاق کا لفظ استعمال نہیں کیا، اور تم کتنی آسانی سے سب کہہ رہے ہو۔ سید جبیل گرجے تھے۔ ضروری نہیں، جو پہلے نہ ہوا ہو وہ اب بھی نہ ہو۔ آپ لوگوں کو اپنی اکلوتی بیٹی پیاری ہے یا پھر اس حویلی کی روایات؟ روحان نے کاری ضرب لگائی تھی۔ وہ بنا ان کا جواب سنے باہر نکل گیا تھا۔ جو بات 7 سال پہلو اسے سمجھ نہیں آئی تھی، آج آ گئی تھی۔ خانم نے طلاق کی بات سمجھانے کے لیے اتفاقاً اس کی بہن کا نام لیا تھا، لیکن جب آج اس پر گزری تو وہ جان گیا تھا کہ اللہ نے طلاق کو کیوں رکھا ہے۔ تم ٹھیک تھی خانم، تم ہر بات میں ٹھیک تھی۔ جس پر گزرتی ہے وہی جانتا ہے۔ مجھ پر گزری تو میں نے اللہ کو جانا۔ آج جب اتنا کچھ دیکھا تو دل پھٹ سا گیا۔ جو باتیں مجھے آج سمجھ آئیں وہ تم سالوں پہلے جان گئی تھی۔ تم اللہ کے حکام کو مجھ سے پہلے سمجھ گئی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں نم آنکھیں لیے اس کی تصویر سے مخاطب تھا۔ وہ روحان بن حیدر جبیل ہی کیا جو اپنی بات سے پیچھے ہٹ جائے یا پھر ظلم کے خلاف نہ بولے۔ آج شام کو جب پتہ چلا تھا تو اس سے بھی روحان کی حمایت کی تھی، اور روحان نے کر دکھایا تھا۔ فرقان نے مدیہ کو طلاق دی تھی۔ آپ نے مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے، میں زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ مدیہ اس کے سامنے رو پڑی تھی۔ پگلی گڑیا، یہ میرا احسان نہیں، میرا فرض تھا، اور میں نے اپنا فرض نبھایا ہے۔ وہ مسکرایا تھا تو مدیہ بھی مسکراتی تھی۔ اس کے زخم آہستہ آہستہ من میل ہو رہے تھے۔ ہاتھ ہولا رکھنا تھا روحان، وہ لام دن بتا رہا تھا، تم نے فرقان کے جبڑے ہلا دیے۔ شام کی بات سن کر روحان بے حادثہ ہنس دیا تھا۔ شکر کرو شامو کاکا، وہ بچ گیا۔
اس کا تو میں وہ علاج کرتا کہ ساری عمر کسی لڑکی کو ہاتھ لگانا تو درکنار دیکھتا بھی نہیں۔ روحان کو واقعی بہت غصہ تھا اس پر۔ لندن کب جا رہے ہو؟ اشام نے پوچھا تھا۔ اسے پتا تھا روحان کا یونیورسٹی آف لندن میں ایڈمیشن ہو گیا تھا۔ ابھی ایک اور کام باقی ہے، پھر کچھ دنوں تک جاؤں گا۔ روحان نے رازدارانہ لہجے میں کہا تھا۔ مجھے ارحم پسند آ گیا ہے، میں بہت جلد ڈیڈ سے بات کروں گا۔ وہ پرسکون سا کہہ رہا تھا۔ مدیہ تو اس کی بات سن کر ہونک بنی اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ آج ہی مل کر آیا ہوں اسے، تم سے محبت کرتا ہے، خوش رکھے گا۔ روحان کی بات سن کر مدیہ سٹ پٹائی تھی۔ نہیں بھائی، مجزا سے یقین اٹھ گیا ہے۔ میں اب اکیلے جینا چاہتی ہوں اور اپنی پڑھائی دوبارہ شروع کرنا چاہتی ہوں۔ میری ڈاکٹری کا آخری سال ہے، میں ڈاکٹر بن کر انسانیت کی خدمت کرنا چاہتی ہوں۔ مدیہ اداس لہجے میں کہہ رہی تھی۔ روحان کو حنم یاد آئی تھی۔ اس سے جو حنم کے ساتھ کیا تھا، کیا وہ کسی پر یقین کر سکتی تھی؟ نہیں، اور شاید کسی لڑکے کو انکار کرنے کی وجہ سے اسے حنم کا چہرہ چلا دیا ہوگا۔ یہ خیال اتنا تکلیف دہ تھا کہ وہ آنکھیں بند کر گیا تھا۔ اسے اپنا دل کرلاتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اسے اپنے اندر سے دل کے رونے اور چیخنے کی آوازیں صاف سنائی دیتی تھیں۔ چلو ٹھیک ہے، جتنا وقت چاہے لے لو، لیکن تمہارا فیصلہ ارحم کے حق میں ہونا چاہیے، وہ تمہارے انتظار میں ہے۔ روحان نے اس کا گال تھپتھپایا اور کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ مدیہ اس کی آنکھوں میں نمی دیکھے۔ وہ جو بچھڑا تو یہ رمز بھی اس سے سمجھائی۔ روح ایسے نکلتی ہے، لوگ یوں مرا کرتے ہیں۔ مدیہ کی عدت پوری ہونے کے بعد وہ لوگ منگنی کے لیے آئیں گے، مجھے امید ہے آپ ڈیڈ اور بڑے ڈیڈ دونوں کو سنبھال لیں گی۔ روحان بی جان کا ہاتھ پکڑے انہیں بتا رہا تھا۔ روحان کے لہجے میں نرمی تھی۔ بی جان حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ لڑکا پل پل میں رنگ بدلتا تھا، کبھی اتنا غصہ کہ سب کچھ تہس نہس کر دے، اور کبھی بے حد شفیق۔ تم اتنے بڑے کب سے ہو گئے ہو؟ بی جان نے اس کے چہرے کو چھوتے ہوئے پوچھا۔ ابھی 3 سال پہلے کی تو بات تھی۔ وہ دوستوں کے ساتھ آوارہ گردی کیا کرتا تھا، گٹار کندھے پر لٹکائے سیڑھی بجاتا۔ وہ آس پاس کے لوگوں کو رک کر دیکھنے پر مجبور کر دیتا تھا۔ وہ تب بھی لوگوں کو شوق کر دیتا تھا اور آج بھی ٹھٹکنے پر مجبور۔ وہ کیا تھا، بی جان بھی سمجھ نہیں پائی تھی۔ وقت اور حالات انسان کو بہت جلد سب سمجھا دیتا ہے بی جان، اور مجھے افسوس ہے میرے معاملے میں وقت نے تھوڑی دیر کر دی۔ وہ شرارت سے کہہ رہا تھا۔ خوش رہو، سلامت رہو، آمین۔ بی جان نے اس کی پیشانی چومتے ہوئے سخت دل سے دعا دی تھی۔ ماموں جلدی واپس آنا، آپ کے لیے پھر مومانی بھی ڈھونڈنی ہے۔ مقدس آپی کے بیٹے ریان نے اس کا ہاتھ کھینچتے ہوئے کہا تھا۔ وہ سب لوگ ایئرپورٹ پر موجود تھے۔ روحان لندن جا رہا تھا۔ سعید جبیل نے اسے زور سے گلے لگایا تھا۔ روحان کو بہت سکون ملا تھا۔ سب بہت خوش تھے اور ساتھ ہی اداس بھی۔ مومانی آپ کے ماموں نے ڈھونڈ لی ہے، دعا کرو بس وہ ماموں کو مل جائے۔ مقدس آپی نے ریان کو سمجھایا تھا۔ ریلی ماموں، پہلے نہیں بتایا آپ نے؟ ریحان شرارت سے پوچھ رہا تھا۔ روحان بس مسکرا دیا۔ وہ عجیب کشمکش کا شکار تھا۔ کبھی کبھی وہ مان لیتا تھا کہ حنم مر چکی ہے، اور کبھی کبھی دل بغاوت کر جاتا تھا۔ وہ مجھے ملے نہ ملے، وہ یہاں بستی ہے اور یہیں رہے گی۔ روحان نے اپنے دل کی طرف اشارہ کر کے مقدس آپی کی بات کا جواب دیا تھا۔ وہ اسوات میں سر ہلا گئی تھی۔ ایک بہت بڑی دنیا جس میں روشنی کم اور اندھیرا زیادہ ہے تمہارے انتظار میں ہے۔ یہ ایک نیا سفر ہے۔ النور انٹرنیشنل مسلم اسکول کو تم نے سنبھالنا ہے، اور پہلے اس قابل بننا ہے کہ تم النور کی رہنمائی کر سکو۔ ڈاکٹر باسط نے اسے کندھوں سے پکڑتے ہوئے کہا تھا۔ ان کا لندن میں ایک انٹرنیشنل اسلامک اسکول تھا جس کا نام النور تھا، جہاں نئے مسلمان ہونے والے لوگوں کے لیے رہنے کی جگہ تھی جنہیں ان کے خاندان قبول نہیں کرتے تھے۔ مسلمان بچوں کی تعلیم و تربیت کی جاتی تھی، اور ہر ویکینڈ پر النور میں بہت بڑا جلسہ ہوتا تھا جس میں نان مسلم اور ملحد لوگوں کے اسلام پر اعتراض اور مختلف سوالات کے جواب دیے جاتے تھے۔ اس اجلاس میں دنیا کے بہترین مسلم اسکالرز اپنا لیکچر دیتے تھے۔ انشاءاللہ۔ روحان نے گہرے یقین سے کہا تھا۔ خیر سے جاؤ اور کامیاب لوٹو، مقدس آپی نے سو دعا دی تھی۔ پاکستان میں موسم ابرآلود تھا۔ اس کی فلائٹ میں بس 15 منٹ باقی تھے۔ اپنے غصے پر قابو کرنا سیکھو۔ غصہ انسان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو ختم کر دیتا ہے۔ جانتا ہوں ابھی تم سیکھنے کے مراحل میں ہو، لیکن تم سب سے الگ، سب سے خاص ہو۔ جاؤ برخودار، جاؤ اور فتح کر لو۔ تمہارا سب سے بڑا ہتھیار محبت ہے۔ ڈاکٹر باسط نے اسے گلے سے لگایا اور نم آنکھوں سے مسکرا دیا تھا۔ اس سے پہلے کہ بارش تیز ہو ہمیں نکلنا چاہیے۔ سیاح جبیل نے کہا تھا، اور وہ سب اپنی گاڑیوں کی طرف
جبکہ روحان اندر کی طرف بڑھ چکا تھا۔ سوری آرجے، میں تھوڑا لیٹ ہو گیا، کورٹ میں کچھ کام تھا۔ سبیل نے اسے پہچان لیا تھا۔ وہ بارش میں بیٹھا بھیگ رہا تھا، اسے روحان کے اوپر چھاتا کیا تھا جو گہری سوچ میں غرق تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں۔ آرجے، سبیل نے اسے کندھے سے پکڑ کر ہلایا۔ وہ چونک کر ماضی سے حال میں واپس آیا تھا۔ حال میں وہ لندن پہنچ چکا تھا۔ سوری، آنکھ لگ گئی تھی شاید۔ روحان اٹھ کر سبیل کے گلے لگ گیا تھا جسے وہ سالوں بعد ملا تھا۔ کمال ہے بھائی، اتنی تیز بارش میں جو انسان کے چہرے کو چھو رہی ہو، اور برف جما دینے والی ٹھنڈ میں تمہیں نیند کیسے آ گئی؟ سبیل نے پوچھا تھا۔ میرا تعلق محبت کے قبیلے سے ہے، اور محبت کرنے والوں کو آس پاس کی دنیا کی کوئی خبر نہیں ہوتی۔ روحان پھیکی سی ہنسی ہنس دیا تھا۔ گریٹ، تو مسٹر محبت کے دیوتا گھر چلیں، کیونکہ یہاں پر بہت سی محبت کی دیویاں تمہیں کسی اور دنیا میں پہنچتے ہوئے دیکھ کر کافی دیر سے حیرت سے تمہیں تک رہی ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ محبت کا دیوتا انہیں پسند آ جائے اور پھر مشکل ہو جائے۔ سبیل کی بات سن کر روحان نے حیرت سے ارد گرد دیکھا تھا۔ پتھر کے بینچوں پر چھاتا لیے اسے کچھ لڑکیاں نظر آئی تھیں جو اسے ہی گھور رہی تھیں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ روحان بڑبڑایا تھا۔ اس بات پر دونوں کا کہکا ابھرا تھا۔ اوپر وہ دونوں ہنستے ہوئے گاڑی کی طرف بڑھ گئے۔ جب وہ دونوں گھر پہنچے تو بارش کافی تیز ہو چکی تھی۔ روحان غور سے اس ٹاؤن کو دیکھ رہا تھا جس کی پہلی لائن کو چھوڑ کر دوسری لائن میں سبیل کا گھر تھا۔ سبیل اس کے ماموں کا بیٹا تھا جو یہاں لندن میں لاء کی پڑھائی مکمل کرنے کے بعد اب شہر کی سٹی عدالت میں پریکٹس کر رہا تھا۔ روحان یہاں MBA کا 1 سال مکمل کرنے کے بعد آیا تھا جب وہ زندگی سے بھرپور تھا اور جلد ہی اپنی گلی یعنی لائن میں اپنی خوبصورت آواز کی وجہ سے مشہور ہو گیا تھا۔ کچھ بھی تو نہیں بدلا تھا، لندن ویسے کا ویسا تھا، لیکن وہ بدل گیا تھا۔ سر دوپہر اب ایک اداسی اس کے ارد گرد بکھرنے لگی تھی۔ سبیل نے گاڑی گھر کے اندر پورچ میں داخل کی۔ محبت کے دیوتا، آپ کا شاہی دربار آ چکا ہے، اتر جائیں۔ سبیل کی بات پر وہ مسکرا دیا تھا اور پھر اپنے بیگ کو اٹھا کر گاڑی سے باہر نکلا۔ جیسے ہی وہ گاڑی سے باہر نکلا اسے اپنا خون جمتا محسوس ہوا تھا۔ گاڑی میں ہیٹر لگا تھا، اسے زیادہ ٹھنڈ محسوس نہیں ہوئی تھی۔ اس کے کپڑے بھیگے ہوئے تھے اور اب ٹھنڈ کا احساس ہوا تھا۔ چلیں۔ سبیل چابی کو انگلی پر گھماتے ہوئے پوچھ رہا تھا اور روحان اس بات میں سر ہلاتا اس کے پیچھے گھر میں داخل ہوا۔ کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ وہ اپنے کمرے میں آرام دہ کرسی پر آتش دان میں لگے ہیٹر کے سامنے بیٹھا تھا جب سبیل کی آواز گونجی تھی۔ روحان نے بند آنکھوں کو کھولا اور مسکرا کر سبیل کی طرف دیکھا۔ تمہارا گھر ہے، جب چاہے جہاں چاہے آ جا سکتے ہو، اجازت کی ضرورت نہیں۔ نہیں، میں آرجے کے کمرے میں بنا اجازت گھس نہیں سکتا۔ سبیل نے ڈرنے کی اداکاری کی اور اب روحان کے سامنے دیوار پر رکھے صوفے پر پرچمان ہو چکا تھا۔ اچھا کیا تم نے کپڑے بدل لیے۔ اسے خاموش دیکھ کر سبیل نے کہا۔ اسے محسوس کیا تھا روحان کے چہرے پر اب ہر وقت ایک مسکان ہوتی تھی۔ پہلے جیسی سختی نہیں تھی اب اس کے چہرے پر، البتہ آنکھوں سے اداسی جھلکتی تھی۔ ہر شام نے بتایا مجھے اس لڑکی کا، سن کر بہت افسوس ہوا، لیکن خدائی کاموں میں ہم انسان دخل نہیں دے سکتے۔ ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، اگر تم برا نہ مانو، جب سے تمہاری کہانی سنی ہے یہ سوال ذہن میں گونج رہا ہے۔ سبیل نے کہا تھا۔ روحان نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ جب تم اس لڑکی سے اتنی محبت کرتے تھے تو اسے جانے کیوں دیا؟ سبیل کے سوال نے روحان کی روح کو اندر تک چلنی کر دیا تھا۔ وہ بس تڑپ کر رہ گیا تھا۔ کچھ دیر خاموشی چھائی رہی۔ مجھے لگتا ہے میں نے غلط سوال پوچھ لیا۔ سبیل نے اسے خاموش دیکھ کر معذرت کی۔ کوئی بات نہیں، شاید ابھی مجھ میں وہ حوصلہ نہیں ہے جس سے میں اپنی کہانی کو بیان کر سکوں۔ کوئی بات نہیں، چھوڑو ان باتوں کو، چلو کھانا کھانے۔ میں ملازم سے کہہ آیا تھا، اس نے لگا دیا ہوگا۔ سبیل ایک دم کھڑا ہوا۔ روحان کا دل نہیں جا رہا تھا لیکن وہ سبیل کا دل نہیں توڑنا چاہتا تھا، اس لیے اس کے پیچھے پیچھے کمرے سے باہر نکل گیا۔ کھانے کے بعد وہ لانس میں بنی کھڑکی میں آ گیا تھا جو باہر لان میں کھلتی تھی۔ سبیل اپنے کمرے میں چلا گیا تھا، اسے آفس کا کام تھا۔ روحان نے جیسے ہی کھڑکی کھولی تو ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اس کے چہرے سے ٹکرایا تھا جو اسے اندر تک سرشار کر گیا تھا۔ یہ تازہ ہوا بھی قدرت کی کتنی بڑی نعمت تھی جو انسان کو ایک پل کے لیے مسکرانے پر مجبور کر دیتی تھی۔ جیسے ہی روحان کی نظر لان میں برستی بارش پر پڑی وہ حیران رہ گیا۔ وہ وہاں تھی، بارش میں بھیگ رہی تھی، وہ بہت خوش تھی، کھلکھلا رہی تھی۔ اس کی ہنسی سے فضا میں ایک عجیب سا چلترنگ پیدا ہو رہا تھا۔ وہ محبت یا عشق کے اس حصے میں داخل ہو گیا تھا جہاں محبوب کا نظروں کے سامنے ہونا یا نہ ہونا کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ وہ نہ جانے کہاں تھی بھی یا نہیں تھی،
लेकिन रूहान को वो अपनी आंखों के सामने नजर आ रही थी। रूहान आओ ना, उससे रूहान को पुकारा था। वो एक ट्रांस की कैफियत में खिड़की के रास्ते से ही बाहर लॉन में कूदा था। अब वो हानम की तरफ बढ़ रहा था। उससे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। क्या तुम्हें पता है मोहब्बत किसे कहते हैं? वो उससे कुछ फासले पर खड़ी पूछ रही थी। नहीं। रूहान ने नफी में गर्दन हिलाई थी। अच्छी बात है, मुझे भी नहीं पता। वो शरारत से मुस्कुराई थी। रूहान के लिए सब एक सैराब था, लेकिन वो नहीं जानता था वाकई इस वक्त तक हाना मोहब्बत के जज्बे से अनजान थी। वो नहीं जानती थी मोहब्बत का लम्स और एहसास कैसा होता है। मोहब्बत वो जज्बा है, वो आग है जिसे लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। मैंने बहुत दफ़ा मोहब्बत को अल्फाज की सूरत में पन्नों पर बिखेरने की कोशिश की है, और हर बार मैंने कागज़ के पन्नों को जलते पाया है। मैं जब भी अपनी मोहब्बत को किसी चीज़ के हवाले करना चाहता हूँ, वो चीज़ खून उगलती है, जल जाती है, ख़त्म हो जाती है। बारिश के पानी में रूहान की आंखों की नमी खुल सी गई थी। उफ, इतनी खतरनाक और खौफनाक मोहब्बत कैसे कर ली तुमने रूहान, कैसे? वो सरापाए सवाल थी। नहीं जानता, शायद ज़बरदस्ती करवाई गई। वो हंसा था, हाँक कर देने वाली दर्द भरी हंसी। सब खत्म हो जाता है, मोहब्बत भी, जैसे तुम्हारी मोहब्बत खत्म हुई थी। एक पल में, एक लम्हे में, बिना सच्चाई जाने मोहब्बत का कोई वजूद नहीं है। वो अब रफ्ता रफ्ता रूहान से दूर होती जा रही थी। रुको, नहीं, मोहब्बत ख़त्म नहीं हुई थी। मोहब्बत की तो शुरुआत हुई थी। रूहान ने दुहाई दी थी। उसका दूर जाना रूहान को बुरा लग रहा था। नहीं, मुझे सब याद है, सब याद है। उसने हानम के लहजे में हंसियत महसूस की थी। उससे पहले वो मज़ीद दूर जाती, रूहान ने आगे बढ़कर उसे पकड़ना चाहा, लेकिन वो धुआं बनकर हवा में तख्लील हो गई थी, और ये शायद उसके लिए अज़ियत की आखिरी खत थी। बारिश की बरसती बूंदों ने जब दस्तक दी दरवाजे पे, महसूस हुआ तुम आए हो। अंदाज तुम्हारे जैसा था, हवा के हल्के झोंके की जब आहट पाई खिड़की पर, महसूस हुआ तुम गुजरे हो। एहसास तुम्हारे जैसा था। मैंने गिरती बूंदों को रोकना चाहा हाथों पर, एक सर्द सा फिर एहसास हुआ वो लम्स तुम्हारे जैसा था। तन्हा मैं चला फिर बारिश में, तब एक झोंके ने साथ दिया। मैं समझा तुम हो साथ मेरे, वो साथ तुम्हारे जैसा था। फिर रुक गई वो बारिश भी, रही ना बाकी आहट भी। मैं समझा मुझे तुम छोड़ गए, अंदाज तुम्हारे जैसा था।